السلام علیکم ناظرین، یہ زیر نظر تصویر اور چلنے والی ویڈیو 2024 کی ہے۔ جس طرح آج سے 2 سال پہلے مکہ کے اندر شدید بارش ہوئی، طوفانی آندھی آئی، اس دفعہ ان دنوں کے اندر جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں مدینہ طیبہ کے اندر شدید آندھی اور طوفان کا سامنا ہے۔ اس تصویر کے اوپر آپ کمنٹ ضرور کیجئے گا اور یہ بتائیے گا کہ کیا یہ خدائی قہر ہے یا امت کو تنبیہ کی جا رہی ہے، اپنے نام عمل درست کرنے کی طرف اشارہ ہے، یا تھرڈ جو بھی آپ قرآن و حدیث کی روشنی سے اپنے ذہن میں سمجھتے ہیں کہ ان طوفانی آفات سے ہم کس طریقے سے اللہ رب العزت سے معافی طلب کریں تاکہ ان جیسے حوادث سے، تیز طوفانی بارشوں سے اور وہ بارشیں جو رحمتوں کی بجائے زحمت بننے جا رہی ہوں ان سے کیسے خلاصی ہو سکتی ہے۔ والسلام۔